پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں مل جائیں گی۔ صحافی مطیع اللہ جان نے تحریک انصاف اور مخصوص نشستوں کے حوالے سے بڑا دعویٰ کر دیا۔ نجی ٹی وی کے پروگرام نیا پاکستان میں میزبان شہزاد اقبال کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے مطیع اللہ جان نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے بڑا دعویٰ کیا۔ سینئر صحافی مطیع اللہ جان نے کہا ہے کہ تلخی بڑھی ہے مگر ذمہ دار پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ عدلیہ بھی ہے، شدت تو بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ میں کیسز کی براہ راست سماعت والا فیصلہ انتہائی غیر منطقی اور بہت عجیب و غریب ہے۔ عمران خان یا کسی بھی قیدی کو اگر ویڈیو لنک پر عدالت میں بلا ہی لیا ہے، کیا وجہ ہے کہ صرف ایک سیاستدان ہونے کی وجہ سے آپ نے اس کی براہ راست نشریات بند کر دی؟ انہوں نے سوال اٹھایا کہ کیا اس ملک میں سیاست جرم ہے؟ صحافی نے اس بات کا امکان بھی ظاہر کیا کہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں مل جائیں گی۔ سپریم کورٹ کا 13 رکنی فل کورٹ بینچ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں پر سماعت کر رہا ہے۔ سماعت کو براہ راست دکھایا گیا، عدالت نے دلائل کے بعد سماعت ملتوی کر دی۔